मुझे कोई नहीं पहचानता था उमर साहब, मुझे इन दिलेल के लोगों ने पहचान दिलाई, नजीर पर नजीर को रेसी बना दिया। लेकिन हमारी बहुत मुश्किल ربنا ولا تحاملنا ما لا طاقة لنا به وفعلنا وغفر لنا وارحمنا أنت مولانا كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں، اسٹیج پر بیٹھے تمام نیشنل کانفرنس کے میرے سینئر ساتھی حضرات، اپنے الیکشن میں اتنا الجھا ہوا ہوں کہ مجھے اپنی کانسٹیٹیوئنسی یا کشمیر کے باہر کی خبر جو ہے اس کا زیادہ مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن سنا ہے کہ وہاں حالات جو ہیں کافی خراب رہے ہیں پچھلے دنوں سے. میں اور میری تنظیم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم دونوں ملکوں کو جو ہے اپنے رشتے سدھارنے ہوں گے، لیکن رشتے سدھارنے کے لیے ایک ماحول تیار کرنا ہوگا. ماحول تیار کرنے کی ذمہ داری جو ہے دونوں ملکوں کی قیادت کا ہے. اب وہاں پاکستان میں نئی حکومت بنی ہے، یہاں 4 جون کے بعد نئی حکومت ہوگی، کون وزیر اعظم ہوگا وہ لوگ طے کریں گے، لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ یہ دونوں ملک جو ہیں ماحول ایسا تیار کریں گے کہ ہم ایک دوستی کا رشتہ جو ہے وہ قائم کر پائیں گے. مجھے اکثر بیشتر، خاص کر جب میں ان علاقوں میں آتا ہوں، مجھے واجپائی صاحب کے وہ الفاظ یاد آتے ہیں جب اس نے کہا کہ ہم اپنے دوست بدل سکتے ہیں، ہم پڑوسی بدل نہیں سکتے. وہ ملک ہمارا پڑوسی تھا، ہے اور رہے گا، تو بہتر ہے کہ ہم کوئی ایسا رستہ ڈھونڈ کے نکالیں جس سے کہ ہمارے رشتے جو ہیں وہ بہتر ہوں. اب میں نہیں جانتا ہوں کہ ہوم منسٹر صاحب کس سے ملے یا نہیں ملے، اور نہ میں جاننا چاہتا ہوں، لیکن یہ میں ضرور جانتا ہوں کہ ہوم منسٹر صاحب یہاں آئے ہیں صرف الیکشن میں جو ہے اپنا ہاتھ بٹانے کے لیے. بی جے پی نے اپنے امیدوار اس الیکشن میں نہیں اتارے، لیکن ان کی بی ٹیم، سی ٹیم، ڈی ٹیم جو ہے ان کے اشاروں پہ کام کر رہی ہے، چاہے وہ بالٹی ہو، چاہے وہ سیب ہو، چاہے وہ کرکٹ بیٹ ہو، چاہے قلم دوات ہو. اب پچھلے دنوں تو غلام نبی آزاد صاحب نے انجینئر رشید کے جو ہے حق میں اپنے سپورٹ کا اعلان کیا. جہاں تک میں آج غلام نبی آزاد صاحب کو جانتا ہوں، بنا ہوم منسٹر اور پرائم منسٹر کی اجازت لیے ہوئے وہ اس طرح کا فیصلہ نہیں لیتے. تو ممکن ہے، جیسے ہم کہہ رہے ہیں، کہ یہ تمام پارٹیاں جو ہیں یہ ایک ساتھ آئی ہیں صرف اور صرف نیشنل کانفرنس کو نشانہ بنانے کے لیے. مجھے تو گئے ہوئے 10 سال ہو گئے، کیا 10 سال میں یہ پروپوزل آگے نہیں چل سکا؟ 10 سال میں انہوں نے کیا کیا؟ ہمیں تو حکومت چھوڑے ہوئے 10 سال ہو گئے. 10 سال میں سروے بھی میرے وقت میں ہوا تھا، پروپوزل بھی میرے وقت میں تیار ہو گیا تھا، سارا پیپر ورک لگ بھگ میرے حکومت کے دوران طے ہو گیا تھا، کام کیوں نہیں شروع ہوا؟ اگر ان کے پاس اس کا جواب ہے تو بتائیں.